अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। खानाए काबा में सैकड़ों उम्रा करने वाले शख्स का सर कलम कर दिया गया। ये ऐसा कौन सा गुनाह करता था? लोग इसे बहुत नेक और परहेजगार समझते थे, लेकिन जब हकीकत खुली तो सब दंग रह गए। इमाम काबा ने इस शख्स के बारे में क्या हुक्म जारी किया, ये जान कर के आप यकीन नहीं कर पाएंगे। लिहाजा वीडियो को आखिरी तक ज़रूर से देखें, वीडियो को लाइक कर दें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ ना भूलें। तो वीडियो को शुरू करते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपको जिस शख्स का वाक़या बताने जा रहे हैं उसका नाम अब्दुल हन्नान बताया जाता है। ये शख्स सऊदी अरब का एक नेक इंसान था और हर कोई इसके हुस्न अखलाक के गुण गाया करता था। वो लोगों में मशहूर था कि इसने 200 से ज़्यादा उम्रे कर रखे हैं। अब्दुल हन्नान का ज़्यादातर वक्त हरम के अंदर गुजरा करता था। वो गरीबों की मदद करता, हाजियों को पानी पिलाता और खाना खिलाता। इस आदमी को देख करके हर इंसान के दिल में ख्वाहिश पैदा होती कि काश मैं इसकी जगह होता और दिल खोल करके नेकियां कमाता। एक दिन अब्दुल हन्नान नामी शख्स अपने बेटों के साथ उम्रा अदा करने के बाद हरम शरीफ के हुदूद से बाहर निकला तो अचानक एक नकाब पोश लड़की उसकी जानिब आई और इस पर इल्ज़ामात की बारिश शुरू कर दी, जिससे हरम के बहरूनी हिस्से में बहुत से लोग इकट्ठा हो गए, गोया के कोई तमाशा लगा हो। वो नकाब पोश औरत लोगों से चीख चीख कर कहने लगी कि अब्दुल हन्नान मेरा गुनहगार है, मुझे इंसाफ दिया जाए। नकाब पोश खातून की बात सुनकर के तमाम लोग अब्दुल हन्नान की तरफ मुतवज्जे हुए। उस वक्त ज़्यादातर लोग खानाए काबा की जानिब जा रहे थे और वो भी रुक गए, और ये सभी लोग अब्दुल हन्नान को अच्छी तरह से जानते थे और उनके नज़दीक अब्दुल हन्नान नेक दिल इंसान और दूसरों की मदद करने वाला शख्स समझा जाता था। लेकिन नकाब पोश लड़की के इल्ज़ामात सुन कर के वो सभी लोग भी हक्का बक्का रह गए। अब्दुल हन्नान के साथ उसके जवान बेटे थे जो नकाब पोश खातून की बात सुनकर के गुस्से में आ गए और उन्होंने इस खातून से कहा कि तुमने हमारे बाप पर बेबुनियाद इल्ज़ामात लगाए हैं। सब जानते हैं कि हमारा बाप बहुत नेक इंसान है। मेरे प्यारे दोस्तों, अब्दुल हन्नान के बेटों की बात सुन करके वो नकाब पोश औरत रोने लगी और सिसकते हुए कहने लगी कि तुम लोग इस शख्स की असलियत नहीं जानते। जब इसका पूरा सच खुल करके सामने आएगा तो तुम लोग यकीन नहीं कर पाओगे। हैरत की बात तो ये थी कि अब्दुल हन्नान इस मामले पर खामोश था। इसने किसी किस्म का गुस्सा नहीं किया और ना ही ये कहा कि ये नकाब पोश औरत झूठ बोल रही है। अब्दुल हन्नान को जानने वाले लोगों ने ये सोचा कि शायद बदनामी के डर से अब्दुल हन्नान खामोश है, तो नकाब पोश औरत मुसलसल अब्दुल हन्नान पर इल्ज़ामात लगा रही थी और कह रही थी कि इस शख्स ने इसके साथ बहुत जुल्म ज़्यादती की, लिहाजा उसे इंसाफ दिया जाए। अब्दुल हन्नान के बेटे और खातून के दरमियान तकरार चल रही थी कि इतने में हरम शरीफ की पुलिस वहां पर पहुंच गई। पुलिस वाले को जब मामले का इल्म हुआ तो उन्होंने नकाब पोश खातून से कहा कि बीबी, अगर ऐसी कोई बात है तो तुम पुलिस स्टेशन जा करके इसके खिलाफ रिपोर्ट दर्ज कराओ ताकि तुम्हें इंसाफ मिल सके। उस नकाब पोश खातून के इसरार पर अब्दुल हन्नान और इसके बेटों को थाने लाया गया, जहां पर अब्दुल हन्नान ने कहा, मुझे लगता है ये औरत फाहशा है और मुझे बदनाम करना चाहती है। इसके पास कोई सबूत नहीं, यही वजह है कि ये मुझ पर झूठे इल्ज़ाम लगा रही है। जिसके बाद मामले को रफा दफा कर दिया गया और वो औरत रोती हुई पुलिस स्टेशन से निकल करके अपने घर को चली गई। तकरीबन 2 दिन के बाद वो औरत एक बार फिर से खानाए काबा पहुंची और वहां रो रो कर दुआएं करने लगी कि अल्लाह ताला तू मुझे इंसाफ दिला,
تو جانتا ہے کہ وہ شخص یعنی عبدالحنان میرا گنہگار ہے۔ مجھے اس بات پر یقین ہے کہ تو ہی مجھے انصاف دلائے گا۔ یہ وہی پاک مقام ہے جہاں تیرے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم طواف کیا کرتے تھے، جہاں جبرائیل علیہ السلام نے نماز پڑھنا سکھایا، جہاں تیرے نبی نے 360 بتوں کو ریزہ ریزہ کر دیا۔ یہ وہی مقدس مقام ہے جہاں پر چور کے ہاتھ کاٹ دیے جاتے ہیں۔ یہ وہی مقام ہے جہاں پر کلمہ حق کی آواز بلند ہوئی۔ اے میرے رب، میں اپنی فریاد کو لے کر کے تیرے در پر حاضر ہوں، تو میری مدد فرما، کیونکہ یہ دنیا مجھے جھوٹا ثابت کر رہی ہے اور وہ آدمی دنیا کے سامنے نیک بن چکا ہے، لیکن میں جانتی ہوں کہ میں حق پر ہوں۔ اے خانہ کعبہ کے رب، مجھے انصاف دے۔ پیارے دوستو، اس عورت کی آواز میں اتنا درد تھا کہ قریب موجود سبھی لوگ افسردہ ہو گئے۔ اتنے میں وہاں سے امام کعبہ کا گزر ہوا تو انہوں نے بھی اس مظلوم عورت کی فریاد سنی۔ چنانچہ امام کعبہ نے اس عورت کو پاس بلا کر کے پوچھا، اے عورت، تیرے ساتھ کیا معاملہ ہوا ہے کہ تو اتنی درد کے ساتھ انصاف کی طلبگار ہے؟ جس پر وہ عورت کہنے لگی کہ جناب، میرا تعلق مصر سے ہے اور عبدالحنان نامی شخص مجھے مصر میں ملا اور پھر مجھے اس وعدے کے ساتھ مکہ لے آیا کہ وہ مکہ پہنچتے ہی مجھ سے نکاح کر لے گا، مگر پھر عبدالحنان نے بغیر نکاح کیے میرے ساتھ 3 سال گزارے اور آئے روز مجھے جاتی کا نشانہ بناتا رہا۔ اس نے مجھے گھر میں قید کر رکھا تھا اور آس پاس کے علاقے میں یہ خبر پھیلا رکھی تھی کہ میں فاحشہ عورت ہوں، لیکن پچھلے کچھ دنوں سے اس شخص نے میرے پاس آنا چھوڑ دیا اور ایک دن موقع پا کر کے میں اس گھر سے فرار ہو گئی اور خانہ کعبہ میں آ کر کے رو رو کر دعائیں کرتی کہ اللہ مجھے اس شخص سے ملا دے تاکہ میں اس کی اصلیت دنیا کو بتا سکوں۔ اور پچھلے دنوں حرم شریف کے باہر اچانک میری ملاقات عبدالحنان سے ہوئی تو میں سب کو اس کی اصلیت بتانا چاہتی تھی تو کسی نے میری بات پر یقین نہ کیا۔ امام کعبہ نے جب یہ بات سنی تو فوری طور پر عبدالحنان اور اس کے بیٹوں کو طلب کیا۔ پوچھ تاچھ کی گئی جس پر عبدالحنان کے بیٹے بولے، یہ عورت ہمارے باپ پر جھوٹے الزام لگا رہی ہے، اس کے پاس کوئی ثبوت نہیں۔ جس پر وہ نقاب پوش عورت روتے ہوئے کہنے لگی، اگر تمہارا باپ خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے کہہ دے کہ وہ میرا مجرم نہیں ہے تو مجھے ہر سزا قبول ہوگی۔ یہ بات سن کر کے عبدالحنان کا رنگ سفید پڑ گیا، لیکن تمام لوگ اس وقت حیران رہ گئے جب عبدالحنان خانہ کعبہ کی طرف دیکھ کر کے پھوٹ پھوٹ کر کے رونے لگا۔ میرے پیارے دوستو، عبدالحنان کہنے لگا، ہاں میں اس خاتون کا مجرم ہوں۔ یہ سننا تھا کہ ہر طرف سناٹا چھا گیا، کسی کو بھی اپنے کانوں پر یقین نہیں ہو رہا تھا کہ یہ شخص کس طرح سے گنہگار ہو سکتا ہے جس نے 200 عمرے کر رکھے ہیں، جو بے شمار لوگوں کی مدد کرتا ہے۔ عبدالحنان نے بتایا کہ اس نے اپنی جوانی عیاسی میں گزاری، وہ عیاسی کے لیے دوسرے ملکوں میں جاتا اور رنگرلیاں مناتا، مگر اپنی بیوی کے سامنے نیک بن کر رہتا، اس کے سامنے نماز ادا کرتا اور نوافل پڑھتا۔ ایک دن مصر میں مجھے ایک لڑکی پسند آ گئی اور اسے میں شادی کا جھانسا دے کر کے سعودی عرب لے آیا اور 3 سال تک اس کے ساتھ جنا اور جسمانی زیادتی کرتا رہا۔ پھر ایک دن اس کے جسم سے بیزار ہو گیا، مگر میرے کیے گئے گناہوں نے میرا پیچھا نہ چھوڑا اور آج میرے گناہوں کی وجہ سے میرا سر قلم کرنے کا حکم جاری ہوگا۔ مگر یہ سچ ہے کہ میں 200 عمرے کیے ہیں، مگر مجھے آج اپنے گناہوں پر شرمندگی ہے۔ مجھے اپنے سر قلم کیے جانے پر کوئی افسوس نہیں، کیونکہ میں گنہگار ہوں۔ جرم ثابت ہونے پر قاضی کے حکم سے عبدالحنان کا سر قلم کر دیا گیا اور یوں وہ اپنے انجام کو پہنچ گیا اور اللہ تعالیٰ نے اس نقاب پوش عورت کو انصاف دیا۔ جی تو دوستو، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ آپ کو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کر دیں۔ تو دوستو، ملتے ہیں تب تک کے لیے، السلام علیکم، اللہ حافظ۔